बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राजा तसद्दुक। अपने यूट्यूब चैनल राजा तसद्दुक में खुश आमदीद। आज हम मुर्शद हक प्रोग्राम में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बात करेंगे और मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि इस वीडियो के आखिर तक मेरे साथ रहिएगा। ये ऐसा मौजू है कि जिसके ऊपर घंटों बैठा जा सकता है, मैं तो महज आपके 10-12 मिनट लूँगा। नाज़रीन इकराम, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे नबूवत के आखिरी दिनों या हफ्तों की बात है कि यमन के एक कस्बे खुलान में अबू मुस्लिम खुलानी नामी एक शख्स रहते थे। वो अल्लाह पे और नबी पाक पे ईमान ले आए थे और मुसलमान हो गए थे, मगर उन्होंने मसलतन अपनी खामोशी रखी हुई थी। उन्हीं दिनों असवद अंसी नामी एक शख्स ने नबूवत का झूठा दावा कर लिया। जब कोई ऐसा बंदा सामने आता है तो उसके दाएं बाएं लोग भी होते हैं, उसके साथी भी होते हैं। उन्होंने उसको मशवरा दिया कि तुम अबू मुस्लिम खुलानी को भी बुलाओ और उनसे अपना इकरार करवाओ ताकि मालूम हो सके कि उनकी हकीकत क्या है। चुनांचे असवद अंसी ने अपने दरबार में अबू मुस्लिम खुलानी को तलब किया। जब वो आए तो एक सवाल पूछा कि क्या तुम गवाही देते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। उन्होंने आगे से ऐसा तासुर दिया जैसे उन्होंने उसकी बात नहीं सुनी। उसने दोबारा यही सवाल किया कि क्या तुम गवाही देते हो कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो उन्होंने कहा कि मैं बहरा हूँ, मैं तुम्हारी आवाज़ नहीं सुन सकता। उसने ज़रा बुलंद आवाज़ में तीसरी दफ़ा यही बात कही तो आपने अपनी बॉडी लैंग्वेज से, अपने फेस एक्सप्रेशन से और अपने अंदाज से इस तरह का जवाब दिया कि मैं तुम्हारी बकवास और तुम्हारी टर नहीं सुन पा रहा। उसने अगले ही चंद लम्हों में अपने सवाल को दोबारा एक नए अंदाज में कहा कि क्या तुम गवाही देते हो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो उन्होंने फरमाया कि बिल्कुल मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के रसूल हैं। उसने दोबारा पूछा तो आपने दोबारा यही जवाब दिया। उसने तीसरी दफ़ा पूछा तो आपने तीसरी दफ़ा भी कहा कि जी मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो उसने अपने साथियों की तरफ देखा कि ये किस तरह का पागल सा आदमी है, बहरा बना हुआ है। मैं जब एक बात पूछ रहा था तो इसका अंदाज इस तरह था कि जैसे इसको सुनाई नहीं दे रहा, इसको ऊंचा सुनाई देता है, ये बहरा है। और जब मैंने दूसरी दफ़ा दूसरा सवाल पूछा तो इसे एकदम सुनाई दे रहा था। तो इसके साथ क्या सलूक करना चाहिए। उसके दोस्तों ने मशवरा दिया कि ऐसे बंदे को बहुत तेज आग जला के उसके अंदर डाला जाए। चुनांचे बहुत तेज आग का बंदोबस्त किया गया। उसके बंदों ने अबू मुस्लिम खुलानी को रस्सियों से बांधने की कोशिश की। तो आपने फरमाया कि मुझे रस्सियों के साथ बांधने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद आग में चल के जाऊंगा। चुनांचे जब आग बहुत तेज हो गई तो आप खुद चल के आग के ऐन वस्त में चले गए जहां शोले बहुत बुलंद थे। वहां पर कुछ देर रहे और फिर वहां से बाहर निकल कर आए तो असवद अंसी ने और उसके साथियों ने देखा कि आग आपका कुछ भी ना बिगाड़ सकी। नाज़रीन इकराम, इससे मालूम हुआ कि अगर एक अल्लाह पर ईमान हो, ये दिल में पुख्ता यकीन हो कि अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं और उनके ऊपर नबूवत का इख्तिताम होता है, ख़त्म नबूवत होती है, तो फिर दुनिया की कोई आग किसी मोमिन का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती और वही आग उसके लिए गुलो गुलजार बन जाती है। उसके बाद उसके साथियों ने उसे मशवरा दिया कि ये बंदा अगर यहाँ पर रहा तो लोग इसकी तरफ आएंगे और इसकी बातें सुनेंगे तो हो सकता है कि जो ईमान तुम पर वो लाए हैं वो
خراب ہو جائے، چنانچہ اسے جلاوطن کر دیا جائے۔ چنانچہ اس کو یہ حکم دیا گیا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اس کی ویسی خواہش تھی کہ میں مدینہ منورہ چلا جاؤں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں، ان کے پاس چند دن گزار سکوں، لہٰذا وہ مدینہ منورہ چلا گیا۔ جب وہ وہاں پہنچا تو اسے معلوم ہوا کہ نبی پاک کا تو وصال ہو چکا ہے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ اول بن چکے ہیں، اب ان کا دور شروع ہو چکا ہے۔ وہ روضہ رسول پر حاضر ہوا، وہاں کافی دیر گزاری اور اس کے بعد مسجد نبوی کے ایک ستون کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا اور اپنے دل کی باتیں کرنے لگ پڑا۔ ناظرین، یہ 2-3 دن یہ سلسلہ جاری رہا۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزار پر جاتا، پھر آ کے اپنی عبادت میں مشغول ہو جاتا۔ گویا اس کو اس انداز میں کہا جا سکتا ہے کہ وہ مل نہ سکے، یاد تو ہے ان کی سلامت، اس یاد سے بھی ہم نے بہت کام لیا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسرا یا تیسرا دن تھا تو اتفاق سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر تشریف لے گئے۔ آپ نے دیکھا کہ ایک اجنبی بیٹھا ہوا ہے اور اپنی عبادت ریاضت میں مصروف ہے۔ جب یہ فارغ ہوئے تو انہوں نے آپ سے پوچھا کہ آپ کا کیا تعارف ہے؟ تو آپ نے کہا کہ میں اجنبی ہوں، یمن سے آیا ہوں۔ اس وقت تک آگ والا واقعہ بہت مشہور ہو چکا تھا، تو آپ نے ایک دم اس سے پوچھا کہ یمن میں جو آگ والا واقعہ ہوا ہے، جھوٹے نبی والا، اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں، علم رکھتے ہیں؟ تو آپ نے دانستہ راز رکھتے ہوئے آپ نے کہا ہاں میں نے بھی سنا ہے، عبداللہ بن ایوب نامی ایک شخص ہے جس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا۔ جب یہ آپ بات کر رہے تھے تو اس وقت آپ کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور آپ کے چہرے سے نور نکل رہا تھا۔ حضرت عمر جیسی شخصیت جو فراست میں اور وجدان میں ایک اعلیٰ مقام رکھتی تھی، کو اندازہ ہو گیا کہ ہو نہ ہو یہ وہی عظیم شخصیت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ خدا کی قسم کیا تم وہی آدمی ہو؟ تو انہوں نے بھی جواب میں کہا کہ جی خدا کی قسم میں وہی آدمی ہوں۔ آپ نے ابو مسلم کو گلے سے لگایا اور پیشانی پہ چوما اور دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے مجھے یہ عزت دی کہ میری ابو مسلم سے ملاقات ہو سکی۔ اس کے بعد کندھوں پہ اٹھا کے مدینہ کی گلیوں میں گھمایا اور پھر ایک راوی کے مطابق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے گئے جو خلیفہ وقت تھے۔ ان سے تعارف کرایا، واقعہ سارا سنایا، انہوں نے آپ کو اپنے ساتھ بٹھایا۔ اس موقع پہ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ عزت دی جو رب تعالیٰ نے ہمارے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دی تھی، اور اسی موقع کے لیے کہا گیا ہے کہ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا۔ ناظرین اکرام، اس واقعے سے ہم بہت کچھ سمجھ اور سیکھ سکتے ہیں۔ مسلمانوں کے اندر جتنے مرضی فرقے پیدا کر رہے، مسلمانوں کے اندر جتنے مرضی گروہ بنوا لیں، اور یہ دنیا والے بھی سن لیں کہ وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں تو کروا سکتے ہیں، وہ آرٹیکل لکھوا سکتے ہیں، کتابیں چھپوا سکتے ہیں، وہ کارٹون بنوا سکتے ہیں اور وہ فلمیں بنوا سکتے ہیں، اور ان سب شعبوں میں اچھی کارکردگی دکھانے والوں کو میڈل دے سکتے ہیں، لیکن ایک طرف میرے رب کی شان ہے۔ میرے رب کو جب منظور ہوا تو وہ ان سب قوتوں کو پارا پارا کر کے رکھ دیں گے، اور اس وقت ان کی کہیں پر بھی کوئی شنوائی نہیں ہوگی۔ ناظرین اکرام، اپنے ملک میں آتے ہیں، نصاب تعلیم تبدیل کیا جا رہا ہے، تعلیمی نظام تبدیل کیا جا رہا ہے، جہاد کی اور ختم نبوت کی مضامین نکلوائے جا رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ
اللہ کو منظور ہوا تو ہم اپنی تعلیم سے، ہم اپنی آگاہی سے اسی قوم کے نوجوان بچوں میں سے نور الدین زنگی بھی پیدا کروائیں گے، اور رب کو منظور ہوا تو غازی علم الدین شہید بھی پیدا ہوں گے۔ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، لیکن اپنے نبی کی شان کے اوپر کوئی گستاخی ہو، ان کی شان میں کوئی ایسی بات ہو، وہ ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ دنیا بھول جاتی ہے، یہ دنیا بھول جائے گی، محبت مصطفیٰ کی بس ہمارے کام آئے گی۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے ساتھ رہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر کے شیئر کریں، تاکہ مجھے معلوم ہو سکے کہ آپ نے بھی اپنا حصہ اس میں ڈال دیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی آئیں دعا کریں کہ صبر اور شکر کے ساتھ ہم اپنا رب تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق اور مضبوط کر سکیں۔ بہت شکریہ، آمین۔